अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान बायोग्राफी की नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। आज हम अपनी वीडियो में पाकिस्तान के मारूफ उर्दू शायर सगीर सिद्दीकी की ज़िंदगी पर रोशनी डालेंगे, जिन्हें सनद शायर के नाम से भी जाना जाता है। सिद्दीकी की अशार, अंगेज़ आयात और गहरे मौज़ूआत ने उर्दू अदब पर अनमिट नकूश छोड़े हैं। इस अदबी चराग के सफ़र को दरियाफ्त करते हुए आप हमारे साथ शामिल हों। आइए बात करते हैं सागिर सिद्दीकी की इब्तदाई ज़िंदगी और तालीम के बारे में। ये 14 अगस्त 1928 को अम्बाला पंजाब में पैदा हुए, जो उस वक्त बरतानवी हिंदुस्तान का हिस्सा था। सागिर सिद्दीकी एक मुतवस्सित घराने से निकले थे। अपनी परवरिश के निस्बतन आराम के बावजूद सिद्दीकी की ज़ाती ज़िंदगी के तारीख़ी रिकॉर्ड बहुत कम है, क्योंकि उन्होंने अपने पस मंज़र और इब्तदाई तजर्बात पर शाज़ो नादिर ही गुफ्तगू की। सिद्दीकी अपने वालिदैन की अकलौती औलाद थे और उन्होंने अपने इब्तदाई साल अम्बाला और सहारनपुर में गुजारे। इस अरसे के दौरान वो हबीब हसन, एक ख़ानदानी दोस्त के ज़रिए होम ट्यूटर थे, जिन्होंने उनकी इब्तदाई तालीम में अहम किरदार अदा किया। हसन की रहनुमाई में नौजवान मोहम्मद अख्तर ने उर्दू शायरी में गहरी दिलचस्पी पैदा की। उनके उस्ताद का असर इस कदर गहरा था कि उन्होंने उनमें अदब और नज़्म के लिए ज़िंदगी भर का जज्बा जला बख्शा। सिद्दीकी की इब्तदाई तालीम में अदब में गहरी दिलचस्पी थी, जो उनके स्कूल के ज़माने में ही वाज़िया हुई। शायरी से उनकी मोहब्बत में मुसलसल इजाफा होता गया, जिसने एक शायर के तौर पर उनके मुस्तकबिल के रास्ते को तश्कील दिया। आखिरकार सिद्दीकी आला तालीम के लिए लाहौर चले गए। अपनी अदबी उमंगों की परवरिश करते रहे। इस दौर ने सागिर सिद्दीकी में उनकी हतमी तब्दीली की बुनियाद रखी, जो मशहूर शायर हैं, जो अपनी इश्ताल अंगेज़ और पुरजोश शायरी के लिए मशहूर हैं। सागिर सिद्दीकी, जिनका असल नाम मोहम्मद अख्तर है, उन्होंने बहुत छोटी उम्र में ही उर्दू के लिए गैर मामूली सलाहियतों का मुजाहिरा किया। 7 या 8 साल की उम्र में वो ज़बान पर इस कदर रवानी इख्तियार कर चुके थे कि लोग अपने ख़त लिखने के लिए उनसे मदद लेते थे। इस इब्तदाई महारत ने बतौर शायर उनके मुस्तकबिल की बुनियाद रखी। वो काम की तलाश में पंजाब के शहर अमृतसर चले गए और साथ ही साथ उर्दू शायरी लिखने के साथ साथ लकड़ी की कंघियाँ बनाकर खुद को सहारा दिया। इब्तदा में उन्होंने नासिर हिजाज़ी का कलमी नाम अपनाया, लेकिन बाद में उन्होंने सागिर सिद्दीकी को तब्दील कर दिया, जो एक ऐसा नाम है जो उर्दू शायरी का मुतरादिफ हुआ। 15 साल की उम्र तक सिद्दीकी जालंधर, लुधियाना और गुरदासपुर के मुशायरों में सरगर्मी से हिस्सा ले रहे थे, जहां उनकी सलाहियतों को पहचान मिलना शुरू हुई। वो बाकायदगी से ज़मींदार, एहसान और इनकलाब जैसे अखबारात पढ़ते रहे, जिससे उन्हें बाखबर रहने और अपनी ज़बान की महारत को मज़ीद निखारने में मदद मिली। 16 साल की उम्र तक सिद्दीकी मुशायरों में बाकायदा शरीक थे। इन तकरीबात में उनकी शमूलियत एक उर्दू मजलिस में उनकी फ़ाल रुकनियत की वजह से आसान हुई, जिसका मकसद उर्दू अदब को आगे बढ़ाना था, जिसकी बुनियाद डॉक्टर MD तसीर और मौलाना ताजवर नजीब आबादी ने रखी थी। उनकी शायराना आवाज़ और अवामी शख्सियत की तश्कील में ये महफिलें बहुत अहम थीं। 1945 में उन्होंने कल्याण शरीफ के पीर साबिर के उर्स में शिरकत की और वहाँ मुशायरे में शिरकत करके अदबी हलकों में अपनी मौजूदगी को मज़ीद कायम किया। साल 1947 में 19 साल की उम्र में सिद्दीकी तकसीम के दौरान पाकिस्तान हिजरत कर गए और लाहौर में सकूनत इख्तियार की। वो जल्द ही लाहौर के अदबी हलकों में एक मशहूर शख्सियत बन गए, जो अपनी पतली शक्ल, पैंट और बोस्की कमीज़ों के मखसूस लिबास और अपने घुंघराले बालों की वजह से मशहूर थे। उनकी सुरीली आवाज़ और दिल मोह लेने वाली गज़लों ने उन्हें मुशायरों में फौरी कामयाबी हासिल करवाई। अपनी इब्तदाई कामयाबी के बावजूद सिद्दीकी की ज़िंदगी ने जल्द ही अलमनाक मोड़ ले लिए। सिद्दीकी फिल्म इंडस्ट्री के लिए शायरी करते रहे और यहाँ तक कि एक अदबी मैगज़ीन भी शाया करने का इरादा किया, जबकि मैगज़ीन को तनकीदी पज़ीराई भी मिली। ये एक तिजारती नाकामी थी, जिसकी वजह से उनके आखिरकार तमाम मैगज़ीन बंद हो गए। इस मायूसी ने गहरे डिप्रेशन और माली बर्बादी के साथ सिद्दीकी को मज़ीद पस्ती की तरफ ले गया। वो मंशियात के आदी हो गए, जिसने उनकी जद्दोजहद को मज़ीद बढ़ा दिया।
حکومت کی طرف سے مہاجرین کے لیے مکان کی پیشکش کے باوجود صدیقی نے سستے ہوٹلوں میں رہنے کا انتخاب کیا۔ اپنی نظمیں، رسالوں کو فروخت کرنے سے حاصل ہونے والی معمولی کمائی سے کرایہ ادا کیا۔ بعض اوقات انہیں اپنی شاعری چند روپے میں دوسرے شاعروں کو بیچنی پڑتی تھی، جو پھر اسے اپنا کام سمجھ کر بیچ دیتے تھے۔ ان کی مالی مشکلات نے انہیں سردیوں کی راتوں میں گرمی کے لیے آگ جلانے کے لیے فضول کاغذ استعمال کرنے پر مجبور کیا۔ پاکستان آنے کے ایک عشرے کے اندر صدیقی بدعنوانی اور اقربا پروری سے تیزی سے مایوس ہو گئے، جس نے اکثر حقیقی ٹیلنٹ پر اعتدال پسندی کا بدلہ دیا۔ اس مایوسی نے انہیں معرفین کی لت میں مبتلا کر دیا۔ لاہور میں ہسپتال کے چوکیداروں سے وہ یہ دوا خریدتے۔ جیسے جیسے ان کی لت اور دوستوں اور اجنبیوں کی طرف سے استحصال بڑھتا گیا، بالآخر انہیں ہوٹلوں سے نکال دیا گیا اور سڑکوں پر رہنے پر مجبور کر دیا گیا۔ صدیقی لاہور کی سرکلر روڈ کے ساتھ ساتھ انارگلی بازار، اخبار مارکیٹ، ایبک روڈ، شاہ علمی اور داتا دربار کے ارد گرد کے علاقوں میں ایک مانوس منظر بن گئے۔ وہ اکثر فٹ پاتھوں پر موم بتی کی روشنی میں مشاعرے منعقد کرتے، شاعری کرتے، حالانکہ بعد میں ان کا بیشتر کام ضائع اور غیر مطبوع ہو گیا۔ صدیقی کا کام، جس میں قابل ذکر شاعری مجموعے جیسے شب غزل، درد کا سفر اور نقش ہنر شامل ہیں، نے تنقیدی پذیرائی حاصل کی اور اردو میں اپنی ساکھ کو مستحکم کیا۔ ادبی حلقوں، ان کی شاعری جو ان کی غزلیاتی خوبصورتی، جذباتی گہرائی اور فلسفیانہ انڈر ٹونز کی حامل ہے، انسانی جذبات، جدائی کے درد، فطرت کی خوبصورتی اور سماجی مسائل کے موضوعات پر روشنی ڈالتی ہے۔ اپنی ذاتی جد و جہد اور المناک انجام کے باوجود اردو شاعری میں ایک اہم شخصیت کے طور پر ساغر صدیقی کی میراث برقرار ہے۔ ساغر صدیقی اپنی ہنگامہ خیز زندگی اور المناک انجام کے باوجود اردو ادب میں ان کی خدمات کو کافی پذیرائی ملی۔ ان کی شاعری، جس کی جذباتی گہرائی، گیت کی خوبصورتی اور گہرے فلسفیانہ لہجے کی خصوصیت نے اپنی زندگی کے دوران کئی تعریفیں حاصل کی۔ ادبی معاشروں اور ثقافتی تنظیموں نے اکثر ان کے کام اور زندگی کو خصوصی تقریبات، اشاعتوں اور خراج تحسین کے ذریعے یاد کیا۔ ان کی شاعری ادبی تقریبات میں منائی جاتی رہی اور اردو ادب کے اہل علم اور شائقین نے اس کا مطالعہ کیا۔ ساغر صدیقی کے لیے سب سے پرجوش اعزاز لاہور کے میانی صاحب قبرستان میں ان کے مزار پر بنایا گیا یادگاری مزار ہے۔ یہ مزار اردو شاعری پر ان کے لازوال اثرات کے ثبوت کے طور پر کھڑا ہے اور مداحوں کے لیے ان کی تعظیم کے لیے ایک جگہ کے طور پر کام کرتا ہے۔ اگر ساغر صدیقی کی المناک موت کی بات کی جائے تو ساغر صدیقی کو ایک ایسے بے وقت اور المناک انجام کا سامنا کرنا پڑا جو اس دکھ اور مصیبت کی عکاسی کرتا ہے جو انہوں نے ساری زندگی برداشت کی۔ 19 جولائی 1974 کو صدیقی 46 سال کی عمر میں لاہور میں ایک گلی کے کونے پر مردہ پائے گئے۔ ان کی لاش صبح سویرے ایک دکان کے باہر پڑی ہوئی ملی، جس سے ایک شاعر کی زندگی کا ایک دردناک خاتمہ ہو گیا۔ صدیقی کے بعد کے سال شدید مشکلات اور بے بسی سے گزرے۔ ابتدائی کامیابی اور پہچان کے باوجود انہوں نے اپنی شاعرانہ صلاحیتوں کو حاصل کیا۔ ان کی زندگی افسردگی، مالی بربادی اور منشیات کی لت کی وجہ سے نیچے کی طرف بڑھ گئی۔ صدیقی اکثر سستے ہوٹلوں میں ٹھہرے رہتے، اپنی رہائش کے اخراجات رسالوں کو اپنی نظمیں بیچنے سے حاصل ہونے والی معمولی کمائی سے ادا کرتے۔ جب وہ مزید برداشت نہ کر سکے تو انہوں نے لاہور کی سڑکوں پر رہنے کا سہارا لیا۔ ایک دل دہلا دینے والے موڑ میں صدیقی سردیوں کی سرد راتوں میں گرم رکھنے کے لیے فضول کاغذ کا استعمال کرتے ہوئے آگ جلاتے تھے۔ ان کا وفادار کتا جو ان سخت وقتوں میں خاموش ساتھی تھا، ان کے انتقال کے 1 سال بعد مر گیا، مبینہ طور پر اسی جگہ جہاں صدیقی کو پایا گیا تھا۔ یہ گمبھیر تفصیل اس تنہائی اور مایوسی کی نشاندہی کرتی ہے جس نے ان کی زندگی کے آخری سالوں کو نشان زد کیا۔ ان کی وفات کے بعد صدیقی کو لاہور کے میانی صاحب قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ پاکستان میں مقیم ایک فرانسیسی مصنف جولین کولومیو نے صدیقی کی زندگی سے متاثر ہو کر ایک نیم افسانوی اردو ناول ساغر لکھا، جس میں شاعر کی زندگی اور جد و جہد کو بیان کیا گیا۔ یہ ناول صدیقی کے کام کی ادبی تعریف اور ان کی زندگی کے المناک داستان میں اضافہ کرتا ہے۔ صدیقی کی موت نے شاعرانہ چمک اور گہرے دکھ دونوں سے بھری زندگی کا خاتمہ کر دیا۔ اس کے باوجود ان کی شاعری کے ذریعے ان کی میراث زندہ رہتی ہے، جو قارئین اور شاعروں کے ساتھ یکساں طور پر گونجتی رہتی ہے، جو ایک ایسے شخص کی روح کی جھلک پیش کرتی ہے
اس نے اپنی ذاتی پریشانی کے باوجود اردو ادب میں سب سے خوبصورت اور دل کو چھو لینے والی نظمیں تخلیق کی۔ تو ناظرین، یہ تھی ساغر صدیقی کے بارے میں مکمل معلومات۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری باقی ویڈیوز کی طرح آپ کو یہ ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اپنا فیڈ بیک ہمیں کامنٹس کے ذریعے ضرور بتائیں اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل پاکستان بایوگرافی کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ بہت شکریہ۔